أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يضر ما تحقق القائلون ولا يعصي نعمة العابدون ولا يؤتي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته أحد محدود ولا وقت موجود ولا وقت معدود ولا أجل مردود فترى الخلائق بعد قدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا والقرنين جد الحسن والحسين وعلي أبي القاسم محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله لنا يريد الله ليظهر عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا پہلے پیغمبر ہی نہیں میں نے ایک دن نبی کے بالے کا تذکرہ کیا
نبی کے ناخنوں کے بارے میں کئی معجزے ہیں. نبی کے پیروں سے اگر جوتیاں جڑ جائیں تو وہ استعمال کی ہو جاتی ہے کہ جبرائیل وہاں نہیں پہنچتا یا نبی کی جوتی نہ پہنچتی. جی اللہ اکبر. جابر ابن عبداللہ الانصاری سرکار کی خدمت میں آتے کہیں یا رسول اللہ میرے گھر میں جو کنواں ہے اس کا پانی کڑوا ہے اور اتنا تلخ ہے کہ مقابل استعمال نہیں رہا. حضرت نے فرمایا جابر ذرا اس ظرف میں پانی لے کر آؤ. اور جب جابر نے وہ ظرف پیش کیا تو حضرت نے اپنا لعاب دہن اس میں ڈال دیا. اللہ اکبر. اور فرمایا جاؤ اس ظرف کو اپنے گھر کے کنویں میں ڈال دیا. وہ جو کڑوا تلخ پانی تھا شہد سے زیادہ شیریں ہو گیا. جس کے لعاب میں اتنی طاقت ہو کہ وہ فطرت کو بدل دے, مزاج بدل دے, طبیعت بدل دے, اس کے خون یعنی حسین ابن علی میں کتنی طاقت ہو. سلام ہے محمد اللہ. نبی کا مکمل وجود اعجاز ہی اعجاز ہے. ان کا جاگنا سونا برابر ہے, ان کا آگے دیکھنا ایسے جیسے پیچھے دیکھنا ایسے آگے دیکھنا. یہ اللہ کا ایک صفات پروردگار کا ایک جلوہ, پروردگار عالم کی نور کی ایک پرتو. بہت گنجائش ہے اس موضوع پر بات کرنے کی. وہ کون سا نور تھا جس کو موسیٰ برداشت نہیں کر پائے؟ وہ کون سا نور تھا جسے دیکھ کر اصحاب موسیٰ مر گئے, موسیٰ تو بے ہوش ہوئے. وہ نور جو تجلی کرے. دیکھیے اگر ایک جگہ پر وہ ہے اور ایک جگہ نہیں ہے تو وہ اللہ کا نور تو نہیں ہے. سمجھ جاؤں گا تھوڑی سی میرے ساتھ دقت کرے. ایک جگہ ہے اور ایک جگہ نہیں ہے, اللہ کا نور مطلق ہے, ہر جگہ ہے. اللہ بسیط ہے, اللہ حاضر و ناظر ہے, اللہ پوری کائنات کے اوپر وجود رکھتا ہے. ذرے ذرے میں اللہ ہے. کثرت ظہور الہی تو ہے جو اسے غیبت کا عنوان قرار دیتی ہے. جب کوئی وجود کثرت ظہور پا جاتا ہے تو اسی کو تو غیبت ملتی ہے. وہ چیز پھر پہچاننے میں نہیں آتی, وہ چیز پھر دیکھنے میں نہیں آتی. جتنا ظہور بڑھے گا اتنی غیبت بڑھے گی. ذرا سوچئے پانی خشکی سے زیادہ ہے, اس کا ظہور زیادہ ہے. کثرت ظہور ہے پانی کے لیے, لیکن آج تک کسی نے پانی کا مزہ طے کیا؟ آج تک کوئی پانی کا رنگ بتا سکتا ہے کہ کیا ہے؟ یہ جو ہم سمندر کا رنگ دیکھ رہے ہیں نیلا, یہ پانی کا رنگ نیلا نہیں ہے. یہ آسمان کا عکس ہے یا اس کی تہ میں بسے ہوئے پودوں کی عکاسی ہے. پانی کا رنگ نیلا نہیں ہے. اسی پانی کو چلو میں اٹھا کے اگر علیحدہ آ جائیے پھر بتائیے اس کا رنگ کیا ہے. پانی کا رنگ طے نہیں کر پائے آج تک اتنے جدید سائنسی دور کے باوجود. پانی کا مزہ کیا ہے؟ کھارا. وہ تو سمندر کے پانی کا مزہ کھارا ہے, کنویں کے پانی تو کبھی میٹھا بھی ہوتا ہے. اور میٹھے پانی کے لیے تو حکومتیں کوشش کرتی ہیں کہ کسی طرح لوگوں کو شیریں پانی دیا جائے. پانی کا نہ مزہ آج تک طے ہے نہ رنگ آج تک طے ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کثرت سے ہے. جو چیز کثرت ضرور رکھتی ہے وہی غیبت میں چلی جاتی ہے. پروردگار عالم پوری کائنات پر کثرت ضرور رکھتا ہے, لہذا غیر ہے. اور جب اللہ کی صفات کے جلوے کمال پر پہنچ کر بارہویں منزل پر پہنچے تو پھر اس بارہویں ہستی کو بھی پردہ غیبت میں رکھا جائے گا. جب تک یہ متحمل نہیں ہو جائیں گے اس کا ظہور نہیں ہوگا. سلام ہے محمد. جس نبی کی مکمل حیات موجودہ ہی موجودہ. سیرت پیغمبر پر گفتگو کرتے ہوئے جب ہم اس منزل پر پہنچیں گے کہ سرکار کی یہ ذات والا صفات خاتمیت کا عنوان رکھتی ہے. دیکھیے بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا اور ہندوستان کا. استعمار کہنا نے, پرانے استعمار نے, آج ایک نیا استعمار ہے. آج ایک بڑا شیطان جس نے فلسطین کے اوپر
مسلسل ظلم و زیادتی, اور آج تک اس وقت تک 140 سے زیادہ مسلمان شہید ہیں, چھوٹے چھوٹے بچوں کے جنازے, خواتین کے جنازے. پاکستان کی حکومت اپنے فریضے کو اس مرحلے میں اچھا ادا کر رہی ہے, مسلسل آواز بلند ہے. دیگر اسلامی ممالک پر ایک اجلاس بھی کل ہونے جا رہا ہے, اگرچہ اس اجلاس کا عنوان غالباً یہ نہیں ہے لیکن یہ موضوع ضرور ہے اس اجلاس میں, اور وہاں تمام اقوام عالم کے نمائندے, خاص طور پر جن ممالک کی اس کے اندر نمائندگی ہے, وہ اپنے فریضے کی ادائیگی کریں گے. آج بھی اس مجلس کے بعد ہماری طلبہ جماعت, ہماری طلبہ تنظیم اپنے احساسات کا اظہار کرے گی. بہت ظلم ہو رہا ہے, مسلسل ظلم ہو رہا ہے. میں صرف ان لوگوں کے بعد ان لوگوں کے لیے ایک جملہ کہوں کہ جنہیں معلومات کی کمی ہے, اور وہ یہ کہ سرزمین فلسطین ایک صلوات بھیجے گا محمد والے, سرزمین فلسطین کیونکہ مظلوم سرزمین ہے, اور یہ جو مجمع بیٹھا ہے یہ مظلوم مجمع, ہم ایک مظلوم کے ماننے والے اور مظلوم کے اوپر ہونے والے ظلم کی مذمت میں ان کے غم میں شریک ہوتے ہوئے آنسو بہانے کا ایک ہم زندگی اور حیات رکھتے ہیں, طریقہ اور وتیرہ رکھتے ہیں. مظلوم تو ویسے بھی مظلوم سے پیار کرتا ہے, ایک موٹا سا اصول ہے, ایک موٹا سا دستور ہے. مظلوم طبیعتاً ڈھونڈتا ہے کہ میری طرح کوئی اور ہے, میری طرح نہ صحیح لیکن کچھ اس کے اندر وہ بات آتی ہے جو میرے اندر پائی جاتی ہے. لہذا کم سے کم عزادارہ میں امام حسین ہو نہیں سکتا کہ مظلوموں کی حمایت نہ کریں, اور الحمدللہ عالمی سطح پر ایسا ہی ہے. لبنان ہو, ایران ہو, عراق ہو, بحرین ہو, ساری دنیا میں جہاں جہاں امام حسین کے عزادار بستے ہیں, اور پاکستان, ساری دنیا میں امام حسین کے عزادار مظلوموں کی حمایت میں ہمیشہ آواز بلند کرتے رہے, اور اب بھی اس جگہ سے اور تمام ممبروں سے بیان ہو رہا ہے. الحمدللہ تمام خطبہ احترام زاکرین الزام پورے پاکستان میں, بالخصوص کراچی میں, اس موضوع پر بھی اپنے فریضے کی ادائیگی کر رہے ہیں. میں ان لوگوں کی تسلی کے لیے جملہ کہنے جا رہا تھا کہ جو کسی تنگ نظری کا شکار ہے, پہلی بات تو یہ کہ ہم مظلوم کی حمایت کرنے کا شرعی, قانونی, انسانی اور مذہبی فریضہ رکھتے ہیں, اس لیے کہ مولا علی نے اپنے دونوں بچوں کو, امام حسن امام حسین کو وصیت فرمائی, کونا لظالم خصمہ وللمظلوم عوض. اے حسن حسین, میں تمہیں نصیحت کر رہا ہوں, اور یہ نصیحت تم دونوں کے لیے ہے, وآہلی وآیالی وجمیع ظلمی ومن بلغ کتابی. یہ الفاظ امام علی ہے, یہ تم دونوں کو نصیحت ہے, اہل و عیال کو نصیحت ہے, سارے بچوں کو نصیحت ہے, اور یہ میری نصیحت جس جس تک پہنچے, یعنی آپ کو اور مجھے نصیحت ہے, ان سب کو یہ میری نصیحت پہنچانا کہ ہمیشہ ظالم سے نفرت کرنا اور مظلوم کی حمایت کرنا. علی بن ابی طالب نے یہ نہیں کہا کہ اگر مظلوم شیعہ نہیں ہے تو حمایت مت کرنا. علی بن ابی طالب کے نزدیک مظلوم اگر غیر مسلم بھی ہے یہ تو پھر مسلمان ہے, تو ہمیں ان کی حمایت کرنی. پہلا قاعدہ اور اصول سیاست تشیع, توجہ کریں گے, شیعت کی سیاست کے اصولوں میں ایک اصول یہ ہے کہ ہمیشہ مظلوم کی حمایت کرنی ہے اور ظالم سے نفرت کرنی ہے, اس لیے کہ ہمارے مولا نے ہمیں حکم دیا ہے. ہم تو یہ دیکھنا بھی نہیں چاہتے, ہم تو یہ جاننا بھی نہیں چاہتے کہ یہ کلمہ کیا پڑھتے ہیں. ہمارا تو یہ موضوع نہیں ہے کہ ان کے کلمے میں کون سا جملہ کب ہے, ہمارا تو موضوع یہ ہے کہ یہ مظلوم ہے, اس لیے کہ میرے مولا علی نے کہا ہے کہ مظلوموں کی حمایت کرو. دوسری بات میں ان لوگوں کے لیے کہہ دوں کہ جن کے ہاں تنگ نظری کچھ پائی جاتی ہے, کچھ سنتی مزاج پایا جاتا ہے, وجہ ہے کہ جو فلسطین کے مسلمان ہیں عزیزان اکرامی, وہ شافعی مسلک ہیں. وہاں مسجد الحسین, مسجد الزہرا, مسجد علی بن ابی طالب کے نام سے مسجدوں کے نام ہیں,
سرزمین فلسطین کے اوپر اہل بیت کے ناموں پر مسجدوں کے نام. بھائی جب اہل بیت کے ناموں پر مسجدوں کے نام ہے تو کم سے کم ایک اشتراکی عمل ضرور پایا جاتا ہے. ایک سلوات ہے جو محمد و آل محمد. 140 سے زیادہ شہادتیں آج کی تاریخ میں ہو چکی ہیں. البتہ ہم بہت زیادہ مطمئن نہیں ہیں محمود عباس کی اس ملاقات سے جو کل ہوئی ہے اقوام متحدہ کے سربراہ کے ساتھ اور جو بڑے شیطان کی وزیر خارجہ کے ساتھ جو ملاقات ہوئی اس سے ہم مطمئن نہیں ہیں. ایک دن غور پڑھیں محمد و آل محمد. تمام مسلمانوں کو مومنین کو اداروں کو علماء کرام کو اہل زمان حضرت آیت اللہ عظمہ سید علی سیستانی حافظ اللہ کے وکیل مطلق نمائندے علماء شیخ علی مدبر صاحب بزرگ علماء پاکستان میں سے اس وقت پاکستان میں انگلیوں پہ گننے والے جو ہمارے بزرگ شخصیات ہیں ان میں سے ایک شخصیت حضرت علامہ شیخ علی مدبر کی ہے. حضرات جو مجلس میں تشریف فرما ہے بہت دل بہت شکریہ پاکستان کے ذمہ داروں سے مجلس اعظم نے بھی تشریف فرمائے حکومتی ذمہ داروں سے بہتر رد عمل اور بہتر رد عمل کی ہمیں توقع ہے. نبی کی ذات تقاضا کرتی ہے کہ نبی کے کلمہ پڑھنے والوں کی حمایت ہو. وہ مظلوم اگر نہیں واقع ہو رہا ہے تو ہم پر فریضہ ہے کہ ہم اس کی حمایت کریں. یہ موضوع خاتمیت کا موضوع سرکار کی رسالت نبوت خاتم الانبیاء کی رسالت ہے. آپ کے بعد کوئی نبی آنے والے نہیں. ایک پرانے استعمال میں تین مذہبوں کی بنیاد ڈالی, ایک مذہب قادیانیت, ایک بہائیت اور ایک وہابیت. توجہ ہے, تینوں کی تاریخ پیدائش ایک ہی ہے. یہ سن 1925 کی بات ہے, پرانا استعمال. اور تینوں کو ایک ہی جگہ سے تغذیہ کیا گیا, کھلایا گیا, پالا گیا, جوان کیا گیا. جس کے پاس زیادہ پیسہ دولت رہی وہ زیادہ پھیلا, بالخصوص وہابیت. یہ بات بھی طے کر دوں آج محترم سننے والوں کے سامنے کہ وہابیت اور ہے, سنیت اور. سنی ہمارے بھائی ہیں, ہم بھی سنی ہیں, لیکن وہابیت کا تعلق اسلام سے نہیں ہے. وہابیت سنیت کی نمائندگی نہیں کرتی, یہ چیز ہی کچھ اور ہے, یہ کسی کے بنائے ہوئے ہیں. اور جب معاملات جعلی ہوں توجہ ہے تو پھر زیادہ توقع نہیں رکھے کہ فساد کے علاوہ کچھ اور ہوا. یہ تینوں مذہب میں سے ایک جو میرا آج کا موضوع اس سے وابستہ ہے, اس لیے میں نے اتنی بات بھی کی, وہ موضوع ہے قادیانیت کا موضوع. قادیانیت بر صغیر کے اندر خاص طور پر اس خطے میں بنائی گئی جہاں اردو بولنے والے, اردو سمجھنے والے, ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش, ان علاقوں کے لیے قادیانیت کو مسلمانوں میں رکھنا ڈالنے کے لیے, عرب دنیا میں وہابیت کو اور فارس دنیا میں بھائیت کو, تاکہ مسلمانوں کے درمیان اختلاف اور انتشار پھیلے. بھائیت دم تو ہو رہی ہے, وہابیت عزت نہیں رکھتی. بھائی جو کسی کی عزت نہ کرتا اس کی کیسے عزت ہوگی, جو کسی کی تعظیم نہ کرتا اس کی کیسے تعظیم ہوگی. اور اسی طرح قادیانیت دم توڑ رہی ہے. اب انہوں نے یہاں سے اپنا بستر بوریا اٹھا کر مغرب کی طرف رخ کیا ہے اور وہاں بیٹھ کر ان کی تبلیغات کا سلسلہ جاری ہے. انہوں نے ایک نظریہ دیا کہ یہ آخری نبی نہیں ہے, ان کے بعد اور سلسلہ جاری رہے گا. مجھے اور آپ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس پاکستان کی سرزمین پر
قادیانیوں کو اگر کسی نے کافر قرار دلوایا تو یہی اداکارہ نے امام حسین کا بنتا ہے. نبی مکرم, نبی مکرم کی ذات خاتمیت کا عنوان رکھتی ہے. دیکھیں جب نبوت پر گفتگو ہوگی تو تین عنوان زیر گفتگو زیر بحث رہیں گے. ایک عنوان ہے نبوت عامہ, ایک عنوان ہے نبوت خاصہ, ایک عنوان ہے خاتمیت کا عنوان. نبوت عامہ میں حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک سارے نبیوں کا تذکرہ ہوا اور نبی مکرم کا بھی تذکرہ ہوا, لیکن نہیں ہم علیحدہ تذکرہ کرنا چاہتے ہیں, لہذا ہم نے علم کلام میں عقائد کے باب میں ایک اور عنوان قرار دیا اور وہ عنوان ہے نبوت خاصہ. ہم حضرت عیسیٰ اور حضرت آدم کی طرح تذکرہ نہیں, وہ قابل احترام ہے, مگر نبی کی ذات انفرادیت رکھتی ہے. اللہ عام لوگوں میں سے نبی بناتا ہے, نبیوں میں سے رسول بناتا ہے, رسولوں میں سے نبی اعظم پیغمبر بناتا ہے, اور جب سارے نبیوں پر کسی کو حاکم بناتا ہے تو اس کا نام محمد مصطفیٰ ہوتا ہے. انہیں تمام نبیوں پر اللہ نے شاہد اور گواہ بنایا ہے, لہذا یہ عام نبیوں کے فہرست میں نہیں آئیں گے. نبوت خاصہ کا عنوان ہے. اب نبوت خاصہ میں سرکار دو جہاں کی زندگی پر غور ہوگا, حضرت کی نبوت کے جوہر پر غور ہوگا, حضرت کے معجزے پر بات ہوگی, خاص طور پر نبی مکرم کو جو اللہ نے معجزہ عطا کیا ہے سارے نبیوں سے مختلف. تب جو چاہوں گا اس منزل بیان پر سب نبیوں کو اللہ نے معجزہ دیا, عملی معجزہ. سارے نبی عملی معجزہ لے کر آئے. حضرت عیسیٰ مریضوں کو شفا دیتے تھے, مردوں کو زندہ کرتے تھے. ایک ماں کو تڑپتے ہوئے دیکھا, مر آ گیا, کہا تیرے بچے کو زندہ کر دو. قبر پر پہنچے, بے اذن اللہ ارادہ کیا, وہ مردہ زندہ ہو کر قبر سے باہر آ گیا. ماں کے حوالے کیا کہ یہ اللہ نے مجھے صلاحیت اور طاقت اور اعزاز دیا ہے کہ میں مردوں کو زندہ کر سکتا ہوں. لیکن میں آپ سے سوال کرتا ہوں, حضرت عیسیٰ نے جسے زندہ کیا تھا وہ آج تک زندہ ہے؟ وہ بہرحال پھر کچھ عرصے کے بعد تقاضۂ بشری کے تحت دنیا سے چلا گیا. خود حضرت عیسیٰ کے جانے کے بعد وہ معجزہ کہاں ہے؟ حضرت موسیٰ عملی معجزہ رکھتے تھے. جی, حضرت موسیٰ کے پاس عصا تھا. میں نے عرض کیا کہ اگر وہ عصا آج کہیں مل بھی جائے تو آپ اور ہم کتنا ہی اسے کسی پتھر پر مارتے رہے, کوئی چشمہ نکلنے والا نہیں ہے, کسی دریا پر مارے کوئی رستہ بننے والا نہیں ہے. عملی معجزہ تھا, ان کی زندگی تک رہا. سرکار حضرت موسیٰ علیہ السلام جب دنیا سے گئے ان کا عملی معجزہ بھی ان کے ساتھ چلا گیا. لیکن نہیں عزیزہ نگرانی, جب پیغمبر خاتم کو بھیجا جائے گا, جب نبوت خاصہ کا عنوان قرار دیا جائے گا, تو اب نبی مکرم کا معجزہ ان کی حیات طیبہ تک محدود نہیں رہے گا, اور نہ ہی وہ عملی معجزہ ہوگا. عمل کے لیے وقت درکار ہوتا ہے, محل درکار ہوتا ہے, زمان درکار ہوتا ہے, لیکن نبی مکرم کو جو معجزہ دیا جائے گا وہ عمل نہیں ہے, علم کا معجزہ دیا جائے گا جسے قرآن مجید کہا جاتا ہے. وہ کسی زمانے سے محدود نہیں ہے, وہ کسی مدینے اور مکہ مکرمہ سے محدود نہیں ہے. ہاں, مقدس سرزمین ہے, سرزمین وہی ہے. ہاں, سرزمین بہت مبارک ہے, لیکن ایسا نہیں کہ وہاں پڑھیں گے تو کوئی اثر ہوگا, یہاں پڑھیں گے تو کوئی اثر نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہے. ایک علمی معجزہ سرکار کو دیا جو قیامت تک جاری رہے گا, اور یہی نبوت خاصہ کے بعد میں جب ہم آئیں گے خاتمیت کا عنوان لے کر, تو پروردگار عالم نے اب ضرورت نہیں ہے کہ کوئی اور نبی آئے. دو طرح کے لوگ ہیں جنہیں مجھے سمجھانی ہے بات. ایک وہ جو مسلمان ہے, ایک وہ جو مسلمان نما مسلمان ہے, جو دوسروں سے متاثر ہوتے ہیں, جو کلمہ تو نبی کا پڑھتے ہیں مگر نبی کے بارے میں کسی الجھن کا شکار ہو جاتے ہیں, وہ تذبذب کا شکار ہیں. بھائی, صرف نبی کے زمانے میں مذبذب لوگ نہیں تھے, صرف نبی کے زمانے میں تذبذب کا شکار لوگ نہیں تھے, آج بھی تو بہت سارے نبی کے کلمہ وہ ہیں جو خود نبی پر مذبذب ہے.
اور اس تذبذب میں سے ایک تذبذب کی علامت و دلیل یہ ہے کہ خاتمیت کے اوپر مقالے لکھے جاتے ہیں، حتیٰ وہی جو نبی پر نازل ہوئی، بعض مسلمان قلم نگار بھائی بہت دور مت جائیے، موٹی مثال سلمان رشدی کی ہے جی، جو بظاہر ایک مسلمان گھر کا مسلمان فرد، نام اور خاندان کے حوالے سے بھی مسلمان، اس نے کتاب لکھ ڈالی۔ مرتد ہونے کا کیا مطلب ہے؟ مرتد جو اسلام کے دائرے میں رہتا ہوا اسلام کے خلاف ہو جائے۔ تو اب یہ بہت ساری تعداد ہے لوگوں کی کہ جو اس حوالے سے سوچتی ہے، تو دو طرح کے لوگ ہیں، ایک وہ لوگ کے جو مسلمان ہیں، قرآن پر یقین رکھتے ہیں، احادیث پر یقین رکھتے ہیں، تعلیمات قرآنی پر یقین رکھتے ہیں، کچھ وہ لوگ ہیں جو بظاہر مسلمان ہیں لیکن کسی اور سے حسب لیتے ہیں، کچھ لوگ وہ ہیں جو مسلمان نہیں ہیں مگر وہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ جو آپ کہتے ہیں کہ خاتم ہے، تو خاتم کا مراد یہ تو نہیں ہے، عزت تزئین زینت مراد ہے خاتم۔ آپ اپنے ہاتھ میں انگوٹھی پہنتے ہیں، خاتم عربی زبان میں انگوٹھی کو کہتے ہیں، آپ کے ہاتھ کی زینت بن جاتی ہے لہذا اسے کہتے ہیں خاتم۔ مہر کے معنی میں بھی خاتم، کل جب نامہ تمام ہو جائے، جب تحریر مکمل ہو جائے تو اختتام پر ایک مہر لگائی جاتی ہے جسے خاتم کہا جاتا ہے۔ لہذا خاتم یعنی مہر، خاتم یعنی زینت، کبھی وہ انگوٹھی کی صورت میں، کبھی وہ مہر کی صورت میں، لیکن نئے زمانے میں نہیں۔ اگر خاتم کا مطلب زینت ہے تو اور بہت ساری چیزوں کا مطلب بھی زینت ہے، اسے ہم یہاں استعمال نہیں کرتے۔ یہ لفظ قرآن مجید کا تب دو طرح کے لوگوں کو سمجھانا ہے، ایک تو قرآن میں قرآن کی وہ آیات ردیف کرنا ہوں گی جس میں خاتمیت کا بھرپور پیغام پایا جاتا ہے، دوسری بات عقلی دلائل دینا ہوں گے ان لوگوں کو کہ جو مسلمان نہیں ہے یا مسلمان ہے مگر کسی اور سے اثر لیتے ہیں۔ قرآن مجید میں چند آیات جو نبی کے خاتمیت پر دلیل، جن میں سے ایک موٹی آیت تو جس میں لفظ خاتم النبیین وما محمد آبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، محمد کسی کے بابا نہیں ہے مگر رسول اللہ ہے اور خاتم الانبیاء ہے۔ اسی طرح وما انزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، یہ آیت خاتمیت پر دلیل ہے، اے میرے حبیب ہم نے تمہارے پر کتاب کو نازل کیا تبیانا لکل شیء، اس میں سب کچھ بیان کر دیا گیا ہے۔ جب سب کچھ بیان کر دیا گیا تب کسی اور نبی کی ضرورت کیا ہے؟ اس قرآن میں سب کچھ بیان ہو گیا، قیامت تک کے مسئلے اس قرآن میں ذکر ہو گئے، سب کچھ یہاں پر بیان ہو چکا، اب کسی اور کی ضرورت کیا ہے جب سب کچھ بیان ہو گیا؟ اسی طرح قرآن مجید کی اور آیات اور پھر احادیث بھی، 145 احادیث میں نے اس منبر کی تیاری کے لیے نکالی جس میں لفظ استعمال ہوا ہے، جن میں سے 86 حدیثیں وہ ہیں جو نبی سے ہیں، کچھ ہیں مولا علی سے ہیں، کچھ دیگر ائمہ سے ہیں، اور ان احادیث میں بہت تمام صراحت کے ساتھ ائمہ عصمت طہارت نے نبی کی خاتمیت کا اعلان کیا ہے، خود نبی مکرم نے اپنی خاتمیت کا اعلان کیا ہے، میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، میرے بعد کوئی پیغمبر آنے والا نہیں ہے، اور وہ احادیث جس میں یہ کہہ دیا گیا حلال محمد حلال الى یوم القیامہ، محمد کا کیا ہوا حلال قیامت تک حلال رہے گا اور نبی کا کیا ہوا حرام قیامت تک حرام رہے گا، یہ پیغمبر کی احادیث۔ اور عزیزان گرامی، جو نبی نے دے دیا اس میں ترمیم، یہ نبی کے دیے ہوئے نظام پر مشکوک قلم اور مشکوک نگاہوں کی دلالت ہے۔ ابھی کچھ عرصے پہلے کراچی میں کچھ لوگوں نے ہمارے ایک ادارے کے خلاف ایک مقدمہ کر کے انہیں تنگ کیا، میں اشارہ دے رہا ہوں، جنہیں کہہ رہا ہوں انہیں سنا رہا ہوں، جنہیں سنانا چاہتا ہوں انہیں سنا رہا ہوں، اور اب پھر تیاری ہو رہی ہے ایک عالم دین اور ایک ادارے سے متعلق ایک ایف آئی آر اور ایک مقدمے کی کراچی کے اندر۔ میں دوسری یا تیسری مجلس میں کہہ چکا ہوں کہ ہم نے ایک فہرست تیار کی ہے
اگر توہین رسالت کا مقدمہ اور ایف آئی آر درج کروانے پر یہ ملت اترائی تو کوئی مدرسہ باقی نہیں رہے گا. مگر اس لیے ہمارا احسان مانا جائے, اس لیے ہم اس موضوع کو نہیں اٹھاتے کہ انسان اگر یہ کام کر دے, ہم یہ کام کر دیں تو اس میں نقصان مسلمان کا ہے, وہ کافر خوش ہوگا, وہ غیر مسلم راضی ہو جائے گا کہ آپس میں لڑ گئے, لڑ بھی رہے تو نبی کے نام پر لڑ رہے. اس لیے ہم اس موضوع کو دبائے رکھتے ہیں کہ نہیں, اس میں فائدہ مسلمانوں کا نہیں ہے, نقصان ہے مسلمان. مقدمہ کر دیا گیا ہے رہی خان میں قیادانوں سے علی مریض کا جملہ ہٹایا جائے, یہ توہین ہے. ہمارے علماء نے احترام دیا کہ اگر یہ مقدمہ واپس نہیں رہو دو گے تو پھر ہم نے بھی تیاری کی ہوئی ہے. اور سلا تو خیر من النوم, یہ نماز کی توہین ہے. ہم نہیں چاہتے یہ روش اور یہ طریقہ اپنائیں, لیکن سر سے پانی گزرے گا تو پھر انسان اپنی حفاظت کے لیے تو سوچتا ہے. بہرحال وہ معاملات ہمارے اس کہنے پر بہتر ہو گئے, ہمارے بزرگوں کے کہنے پہ وہ معاملات بہتر ہو گئے, لیکن پھر کچھ نہ سمجھ لو تو میں تو ذمہ دار لوگ, اگر میری بات پہنچ رہی ہے تو ذمہ دار لوگوں سے مخاطب ہوں کہ اپنے نا سمجھ لوگوں کو لگام دیں, ورنہ اگر یہ ڈبا کھلا تو اس سے کوئی نہیں بچ پائے گا, اس میں سے ایسے ایسے سانپ نکلیں گے, تو اس کو بند رہنے دیجیے. اگر کوئی کمی کوتاہی کمزوری کہیں ہمارے یہاں ہے تو کسی اور کوئی اور بھی محفوظ نہیں ہے, کوئی اور بھی بچا ہوا نہیں ہے, لہذا ان باتوں کو نہیں کھولا جائے. احترام رکھیں ایک دوسرے کا, تعظیم رکھیں ایک دوسرے کی, ایک دوسرے کا خیال رکھیں, توجیہ کریں ایک دوسرے کے کاموں کی, ایک دوسرے کے کاموں کو کد دفاع کریں, توجہ ہوگا. لہذا خاتمیت کا عنوان کا جو حلال ہے وہ قیامت تک حلال رہے گا, توجہ ہے نا, جو حرام ہے وہ قیامت تک حرام رہے گا. ان 145 حدیث کے اندر عزیزہ نگرامی وہ حدیث بہت معروف ہے, اما تروا ان تکونا منی بمنزلۃ ہارون من موسیٰ الا لا نبی بعدی, یعنی تم اس بات پر خوش ہو کہ تمہاری نسبت میرے ساتھ وہی ہو جو ہارون کو موسیٰ سے نسبت تھی, مگر یہ تو میرے بعد تم نبی رہنے والا نہیں. یہ احادیث جو ہے یہ سب خاتم الانبیاء کی اس عقیدہ خاتمیت پر دلالت کرتی ہے, نبی کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, آخری پیغمبر. عقلی دلیل اس کی یہ ہے کہ نبی مکرم نے وہ اصول چھوڑے ہیں کہ جن میں جامعیت پائی جاتی ہے, خود وجود مبارک قرآن مجید یہ دلیل خاتمیت نبی مکرم کا, اس میں سب کچھ ذکر ہو گیا ہے اور کہہ دیا گیا خبردار اگر تمہیں یقین نہیں آ رہا, نہیں مانتے تو فاتو میں سورہ تمہیں مسلے, تو پھر ایک جیسا ایک سورہ لکھ کر لے آؤ, یہ 114 سورہ پر مشتمل کتاب ہے, تم ایک سورہ لکھ کر لے آؤ, اگر ایک سورہ تم لکھ کر لے آئے تب ہم سمجھیں گے کہ تمہارے اندر صلاحیت زیادہ ہے اور قرآن کا دیا ہوا نظام ماشاء اللہ کمزور ہے, لیکن نہیں لا سکتے. سال گزشتہ کے عشرے میں نے ایک جملہ کہا تھا, اسے تبدیل کر کے دوسرے رخ سے کر رہا ہوں, کہ جب ہندوستان میں نہج البلاغہ پڑھانے والے ایک ہندو استاد سے اس کے شاگرد نے کہا, نہج البلاغہ آج دنیا میں عیسائی اور ہندو استاد پڑھا رہے ہیں, مسلمان بھی پڑھا رہے ہیں, مسلمان بھی پڑھا رہے ہیں,
میں دوبارہ کہہ رہا ہوں بھی پڑھا ہے جی. ایک ہندو استاد سے اس کے شاگرد نے کہا کہ آپ تو غیر مسلم ہے, اسلام کا ایک دعویٰ ہے کہ اگر قرآن کے ان سوروں کے ساتھ ایک سورہ بھی لکھ کے دکھا دیں گے تو قرآن ہار جائے گا, مسلمان شکست کھا جائیں گے, غیر مسلم کامیاب ہو جائے گا, اسلام لپٹ جائے گا, اسلام ختم ہو جائے گا. تو اتنے بڑے آپ ادیب ہیں عربی زبان کے, دنیا بھر کے ادیبوں کی کانفرنس بلائیے اور ایک سورہ قرآن جیسا بنا کر دے دیجیے. تو ایک مرتبہ ناراض ہو کر اپنے شاگرد سے کہتے ہیں خبردار آئندہ سوچنا بھی نہیں, قرآن کا ایک چھوٹا بھائی ہے جسے محفوظ بنا رہا تھا, دنیا لہج البلاغہ کا جواب نہیں آ سکتی تو قرآن کا کیا جواب. مکمل دلیل خاتمیت پیغمبر قرآن مجید کا وجود ہے. اور عزیز نگرانی عقل یہ کہتی ہے کہ جب عقلی تمام تر معیارات مکمل ہیں تو اب کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. مثال دے رہا ہوں بچوں کے لیے, جتنا طالب علم چھوٹا ہوتا ہے, جتنا بچہ طالب علم ہوتا ہے اتنا وہ کتابیں زیادہ پڑھتا ہے. ایک سال میں اسے شاید دو تین مرتبہ وہی کتاب لے کے دی جاتی ہے کیونکہ خراب کر دی, پھاڑ دی, اس کے صفحے نکل گئے. لیکن جب یہی طالب علم بڑا ہوتا ہے تو ایک کتاب کو کئی کئی سال تک چلاتا ہے اور اسے دوسرے کتاب کی ضرورت نہیں ہوتی. جب یہ بڑا ہو جاتا ہے تو اسے پھر ایک ہی کتاب کافی رہتی ہے, اسے دوسری کتاب کی ضرورت نہیں ہوتی. جب تک انسانی شعور بچپنے کے مرحلے سے گزر رہا تھا تو اسے تورات کی ضرورت نہیں تھی, اسے انجیل کی ضرورت بھی نہیں جی, اسے زبور کی ضرورت بھی نہیں. لیکن جب پیغمبر کے زمانے میں آنے کے بعد یہ انسان جوان ہو گیا فکری حوالے سے, شعور کے حوالے سے, سوچ سمجھ کے حوالے سے, تو اب اسے دوسرے کتاب کی ضرورت نہیں ہے بلکہ قرآن اس لیے کافی ہے. البتہ اس سے یہ مراد نہ لی جائے کہ قرآن کافی ہے یعنی اہل بیت اور مفسر کی ضرورت نہیں ہے, اس سے یہ مراد نہ لی جائے. کیونکہ پیغمبر اکرم اپنے بعد جو خاتمیت کی ایک اور دلیل چھوڑ کر جا رہے ہیں وہ آپ کی وہ حدیث ہے, فرمایا کہ میں اپنے بعد دو گرا قبر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, قرآن بھی چھوڑ رہا ہوں, اہل بیت بھی چھوڑ رہا ہوں. میں آپ کی محترم سماعتوں کے لیے جملہ کہوں عزیزان گرامی, خاتمیت پر سب سے بڑی دلیل اگر دلیلوں میں بنائی جائے گی تو وہ دلیل ہے علی ولی اللہ کا کلمہ. اس لیے کہ جب کہا جائے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تو محمد الرسول اللہ کے بعد گنجائش رہتی ہے کہ کوئی پکیلا پیدا ہو جائے تو کسی اور پر رسول اللہ بول دے, فوراً نبی کی خاتمیت کا اعلان کرو علی ولی اللہ کہہ کر, تاکہ آپ کو ایک کلمہ اس کلمے کے درمیان نہ آنے پائے. اور اس انداز سے سرکار دو جہاں کی خاتمیت ضرورت ہے. قیامت تک معصوم فرماتے ہیں ہم نے سارے مسائل کو بیان کر دیا, شٹے امام کی حدیث حضرت فرماتے ہیں ہم نے اپنی حدیث میں سارے مسائل کو بیان کر دیا. دیکھیے جب کسی ثقافت کو نافذ کرنا مطلوب ہو تو اسے کچھ مدت تک اس کی عادت ڈالی جاتی ہے. آئم اثر نس, میرے بچوں نے جوانوں نے ایک لفظ سنا ہے اثر نس, اثر نس ہمارے ہاں کہاں تک ہے, کہیں اور کہاں تک ہے, والدہ موجود ہے, ہمارے ہاں کہاں تک ہے, پیغمبر کا زمانہ, مولا علی کا زمانہ, امام حسن, امام حسین, یہاں تک کہ امام وقت. جب غیبت صغرا اور غیبت کبرا کا مرحلہ آتا ہے تو یہ سب اثر نس ہے. آئمہ کا دور اثر نس ہے, یعنی جو انہوں نے کہہ دیا وہ آخری بات, اسی کو عرف آخر مانا جائے گا. البتہ اسے پرکھنے کے لیے کہ انہوں نے کہا بھی ہے یا نہیں پھر کچھ معیارات ہیں, جیسے علماء علم رجال نے طے کیا ہے, آغا خوئی نے طے, آغا خوئی رجال کشی, رجال خوئی اور اس طرح کے, اور رجال کے اس وقت آیت اللہ شبر رنجانی, شبیر رنجانی, اس طرح کے اور ہمارے بزرگ علماء نے جو طبقات کو نقل کیا ہے کہ اس طبقے میں یہ راوی ہے, اس طبقے میں وہ راوی ہے, اور ان کے معیارات کو طے کیا, اسے پرکھنے کا ایک علیحدہ علم. لیکن اتنا ہے کہ اگر حدیث طے ہو جائے کہ یہ امام کی ہے تو بس یہ آخری بات, اس پر کوئی بات نہیں ہوگی.
بہت سارے مسئلوں میں ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ صاحب یہ مسئلہ بدل کیوں نہیں دیتے, اس میں اجتہاد کیوں نہیں ہو جاتا, اس میں اجتہاد ہونا چاہیے. اجتہاد وہاں ہوتا ہی نہیں ہے جہاں نص موجود, جہاں امام معصوم کی صحیح حدیث موجود ہو, قرآن کی آیت موجود ہو, وہاں اجتہاد نہیں ہو سکتا, چاہے آج کے زمانے میں میرا اسے دل نہ مل رہا ہو. تو اپنے دل پر چلنے کو تو شریعت نہیں کہتے, امام کے حکم پر چلنے کو شریعت کہتے. تو عصر نفس کے اندر ائمہ عصمت و طہارت کا زمانہ, اور نبی مکرم نے جو اپنے زمانے میں چیزیں دی اس کی تبلیغ اور تشریح کے لیے ضرورت تھی کہ کچھ مدت ہو جو نبی کا دیا ہوا علم لوگوں کے ذہنوں میں بسایا اور بٹھایا جائے, اور یہ بات لوگوں کو سمجھانے کے لیے سرکار نے مختلف انداز سے اپنی حدیث میں رہنمائی عطا کی. مثلاً فرمایا انا والی اب وہاد الامہ, میں اور علی اس امت کے دو باپ ہیں. یا رسول اللہ یہ کیا تعبیر ہے, میں اور علی اس امت کے دو باپ ہیں, تاکہ یہ بات واضح رہے کہ میرے باپ باپ سے محروم نہیں ہوتا. اگر میں تقاضا بشری کے تحت یہاں پہ چلا جاؤں تو یہ مت سمجھنا کہ باپ مر گیا تمہارا, باپ ابھی علی زندہ ہے. اور یہ دو باپ کی تعبیر شاید سبب اس کا یہ ہو کہ جب تک اولاد کی تربیت مکمل نہ ہو جائے اس وقت تک باپ کی ذمہ داریاں باقی ہوتی ہیں. میں لفظ اور بدلوں, جب تک اولاد بالغ نہ ہو جائے. ایک سلوات بھیجے ذرا محمد وال محمد. اس وقت تک باپ کی ذمہ داریاں باقی ہوتی ہیں. نبی مکرم جو 23 برس تک نبوی حیات گزار رہے ہیں, رسالتی زندگی گزار رہے ہیں, تبلیغاتی زندگی گزار رہے ہیں, اس میں نبی جنگوں میں مصروف رہے, سفروں میں مصروف رہے. ابتدائی دور تھا, لہذا نبی نے فرمایا میں اپنے بعد ایک اور باپ چھوڑے جا رہا ہوں. یہ حدیث فریقین کی ہمائی جاتی ہے, اہل سنت نے بھی اس حدیث پہ لکھا ہے, تاکہ میرے بعد اس سے تم دین لے کے رہو. تب تو چاہوں گا نگرانی, آپ اشاروں اور کنایوں میں بات محسوس کرتے ہیں. آپ نے بہت ساری تقریبات میں شرکت کی, ان میں سے ایک تقریب ہے نکاح کی تقریب. جب علماء کرام نکاح پڑھاتے ہیں تو دلہن سے بھی وکالت لیتے ہیں, اجازت لیتے ہیں, دولہا سے بھی دوسرا عالم اجازت لیتا ہے. معمولاً رائج ایسا ہے, اگرچہ ایک عالم ہی دونوں طرف سے پڑھا سکتا ہے, اور دونوں سے اجازت لینے کے بعد دونوں سیوں کا تبادلہ کرتے ہیں, ایجاب و قبول کرتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا کہ نکاح پڑھانے سے پہلے کسی عالم نے, جو خاص طور پر دلہن کا وکیل ہے, اس نے دلہن کی ماں سے پوچھا ہو کہ آپ کی بھی اجازت ہے؟ باپ ولی ہے, باپ سے ضرور پوچھے گا, باپ سے پوچھے گا. یہ وکیل دلہن باپ سے ضرور پوچھے گا کہ آپ کی اجازت ہے آپ کی بیٹی کو میں فلاں کے عزم میں دیکھوں, لیکن کبھی ماں سے نہیں پوچھا. ماں تمام تر عظمتوں کے باوجود اس کے پیروں کے نیچے جنت ہے, تمام تر رفتوں کے باوجود ولایت باپ کی ہے. ماں کیونکہ ماں ہے, عورت ہے, احساساتی ہے, جذباتی وجود ہے, اس کی اجازت کو معیار قرار نہیں دیا. شاید نبی یہ فرما رہے ہیں انا والی ابا واحد الامہ, میں اور علی امت کے دو باپ ہیں, کہ اگر کبھی کسی میدان میں کوئی ماں باپ کے مقابل آ جائے تو یہ مت دیکھنا کہ ماں کیا کہہ رہی ہے, یہ دیکھنا کہ باپ کیا کہہ رہا ہے. ہر بات ہے محمد وال. چھوڑ کر جا رہے ہیں تاکہ لوگ اس ثقافت کے عادی ہو جائیں. تو 251 سال تک ثقافت کی عادت ڈالی گئی جو عصر نفس ہے, تاکہ لوگ عادت کر لیں, اور جب عادت ہو گئی تو اب یہ کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ہمیں نہیں پتا اس مسئلے میں حکم الہی کیا ہے, ہمیں نہیں معلوم اس مسئلے میں حکم الہی کیا ہے, کہ اب ہم بارہویں کو غیبت میں بھیجیں گے, تاکہ ایک مرحلہ آئے کہ جب انہیں ضرورت پڑے تو انہیں ہم حاجی دے دے تاکہ ان کی مشکلات ختم ہو جائیں. اور ضرورت بھی اور احتیاج بھی اور طلب بھی, طلب جتنی بڑھے گی اتنی وہاں سے عطا بڑھے گی.
طلب ابھی مکمل نہیں ہے, اس لیے عطا بھی ابھی اللہ نے غیر رکھی ہے. وہ طالبہ بڑھے, یاد بڑھے, اس امام کی یاد میں اضافہ ہو, اس کے لیے دل ٹوٹے, اس کے لیے دل روئے, تب وہ آواز دے گا. وہ ہمارے منتظر ہیں, ہم ان کے کتنے منتظر ہیں اس کا نہیں معلوم, لیکن وہ ہمارے منتظر ہیں, وہ مضطر ہیں. وہ تجافی کی کیفیت میں ہیں, آمادہ. کب اللہ کا حکم ہو تو کب میں اپنے چاہنے والوں کے درمیان آ جاؤں, مخلوق الہی کے درمیان آ جاؤں. درمیان ہے مگر اپنی شناخت کرواؤں کہ میں تمہارا امام ہوں. اجر نہیں کہ آج کی اس مجلس میں بھی امام کی نگاہ خاص ہو. آج اس فرش اعظم پر اس شہزادے کا تذکرہ کیا جاتا ہے جس نے حسین کی قربانی کو کمال دے دیا. جب کوئی تحریر لکھی جاتی ہے تو اس کے اختتام پر مہر لگا دیتی ہے تاکہ وہ تحریر معتبر ہو جائے, اور مہر ہمیشہ چھوٹی ہوتی ہے. حسین ابن علی نے تحریر مرتب کی, ایک سطر کو عباس کہا جاتا ہے, ایک سطر علی اکبر ہے, ایک سطر قاسم ہے, اس سے پہلے ابھی بن مظاہر مسلم ابن حوصلہ وحد قلبی زہیر عابس شاطر جان, یہ ساری تحریریں ہیں جو حسین نے مرتب کی ہیں. حتیٰ حسین کا نکبر, اور جب حسین ابن علی اپنی تحریر کو مکمل کر لیتے ہیں تب اس پر مہر لگانی ہے تاکہ حسین کی تحریر مکمل شمار کی جائے. اور وہ علی اصغر کی مہر مجلس میں خواتین بھی ہیں اور ان کی دونوں میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں. آپ کے گھروں میں بھی شیر خوار بچے ہوں گے. جب یہ بچہ بھوکا ہوتا ہے تو اس کی ماں کے کلیجے سے پیچھے تو اس کا کیا حال ہوتا ہے؟ تو بچے کو بھوکا برداشت نہیں کر سکتی. اگر وہ ایسا کلیجا تھا جب آگے نماز تھا اپنے بچے کو پیاسا جھوڑ رہے ہیں, کچھ دیر کے بعد تو اب یہ تڑپ بھی نہیں سکے گا. یہ کیفیت پیاس کی شدت سے بڑھتی چلی جا رہی ہے. میرے ایک دوست نے مجھے بتایا کہ وہ بنارس میں, ہندوستان بنارس کے رہنے والے, وہ کہتے ہیں کہ روز عاشورا ان کے امام بارگاہ سے جلوس نکلتا ہے اور مختلف رستوں سے ہوتا ہوا کربلا جا کر پہنچ گیا. تو کہنے لگے کہ ایک سال ہم وہاں تھے اپنے وطن میں, تو ہم جلوس کے آگے چلے کہ جا کے انتظامات کو دیکھیں. ابھی جلوس کے پیچھے تھا, ایک چاراہ میں گزر رہے تھے تو کیا دیکھا, اس چوک پر ہندو عورتوں کا ایک مجمع ہے اور وہ ساری عورتیں ہیں اس شہر کی جن کی گودوں میں دودھ پی کے بچے ہیں. کہنے لگے کہ ہم ان کے برابر صرف گزرے تو ان میں سے ایک نے آواز دے کر کہا, بھائی مسلمان لگتے. کہنے لگے میں نے کہا کہ ہاں مسلمان ہے. تو کہنے لگے بتاؤ بابا حسین کا جلوس کب آئے گا؟ کہنے لگے میں نے اس سے کہا کہ آپ کو بابا حسین کے جلوس کا انتظار کیوں ہے؟ کیا تم دیکھتے نہیں ہو آج عاشورہ کا دن ہے, ہم اپنے بچوں کو اس وقت تک دودھ نہیں پلاتے جب تک تازیہ دفنا نہ دیا جائے. آج حسین کا دودھ پیتا بچہ مارا گیا. ابھی حکم اللہ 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 آپ کی آوازوں پر رحمت نازل کرے. جب مجلس میں آواز بلند ہوتی ہے نا تو امام جعفر ثابت دعا دیتے ہیں, اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل کرنا کہ میرے جب حسین ابن علی پر گریا کر. ابھی حکم اللہ کیسا کلیجا تھا جناب رباب کا. دو تباہیاں ہیں جناب رباب کی, ایک سکینہ ایک علی اصغر. مقتل لکھنے والوں نے لکھا کہ جب شام سے رہائی کے موقع پر ساری بیویاں بیٹھ گئی اور امام سجاد نے پوچھا بیٹی اماں مہمنوں پر سب بیویاں بیٹھ گئی؟ کہا ہے زین العابدین بھابھی رباب دکھائی نہیں دے رہی.
امام سجاد نے فرمایا مجھے اماں میرے ساتھ آئیے, مجھے معلوم ہے میری ماں کہاں ہے. جائے زندہ میں شام میں کیا دیکھا, جیسے کوئی ماں اپنے سینے سے اپنے بچے کو لگائے ہو, جناب رباب نے قبر سکینہ کو لگایا ہو. آواز دیتی ہے سکینہ اٹھو. اگر ادارو تکلف نہیں کریں, ہم اپنی آوازوں کو آزاد چھوڑیں. جناب رباب سے حضرت امام حسین نے بچے کو لے لیا اور آئے ہیں میدان کربلا میں. گود میں علی اصغر ہیں اور سامنے کھڑے ہو گئے ہیں لشکر یزیدی. آواز دے کر کہتے ہیں, آواز دے کر کہتے ہیں, اما ینظرو اما اما لا تنظر. کیسا یہ تلفظ, کیا تم کو دیکھ نہیں رہے ہو کہ یہ کیسے یتلفظ؟ عربی زبان میں یتلفظ اس مچھلی کی کیفیت کو کہا جاتا ہے کہ پانی سے باہر نکل آئے تو کچھ دیر کے بعد منہ کھولتی ہے اور بند کرتی ہے, اور وہ آخری مرحلہ ہوتا ہے جب مچھلی کا دم نکل رہا ہوتا ہے. عربی میں اس کیفیت کو یتلفظ کہا جاتا ہے. حسین نے کہا تم دیکھ نہیں رہے میرا بچہ, کچھ لمحوں کا مہمان ہے. اجے سمر اللہ, اس بچے کو پانی پلا دے. رونے لگی تو امام حسین نے فرمایا علی اصغر شاید یہ سمجھ رہے کہ تمہارے ذریعے پانی لینا چاہتا ہوں, تم خود بتا دو کتنے پیاسے ہو. میرے مولا نے بچے کو زمین پر لٹا دیا. علی اصغر نے سوکھی زبان اس کے لبوں پر پھیرنا شروع کی. فوج میں انقلاب آنے کا اندیشہ ہوا کہ سرے ساتھ نے کہا ہرمنا حسین کے کلام کو پتا کر دے. تیرے سے سونا چلا حسین کے بازو پر لگا, علی اصغر کے گلے پر لگا. اجے کمر اللہ, امام نے علی اصغر کا فون اپنے سینے میں لے لیا. حسین آسمان کی طرف بڑھاتے ہیں, آواز آتی ہے کبھی پانی نہیں ملے گا. حسین زمین کو دیکھتے کبھی فصلیں نہیں ملے گی. میرے مولانا نے اپنے چہرے پر لگ لیا اور فرمایا میں قیامت میں اسی کیفیت میں جاؤں گا اور جا کر پوچھوں گا یا اللہ میرے اس بچے کو کس جرم میں مارا گیا. حسین نے اپنے بچے کو ہوا کے دامن میں لے لیا. گرمی شدید تھی ازباروں, بھوک بڑی شدید تھی کربلا کی. امام نے علی اصغر کو ہوا کے دامن میں لیا, چلے ہیں خیمہ گاہ کی طرف. جیسے ہی ماں کا خیمہ قریب آیا امام حسین کبھی پیچھے ہٹنے لگے کبھی آگے بڑھنے لگے. سات مرتبہ حسین آگے گئے پیچھے آئے, اسی عالم میں خیمے سے پردہ ہٹا, سکینہ سامنے دکھائی دی. بچے کو بابا کی گود میں دیکھا, بابا میں بھی پیاسی ہوں, بابا مجھے بھی پانی چاہیے, اے سکینہ کیا بتاؤں. اجو تو بلند ایک منزل اور لے گئے بلند. جب سکینہ کی آواز بلند ہونے لگی بابا میں بھی پیاسی ہوں, تو پھر خیمے سے پردہ ہٹا. اپنی مرتبہ جب حسین نے دیکھا کیا دیکھا, ماں دروازے پر کھڑی ہے. رباب جس نے یہ بچہ سوار کر لیا تھا وہ دروازے پر کھڑی ہے. امام حسین نے دیکھ کر کہا رباب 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 بتاؤ میں کون ہوں. عجیب سوال ہے حسین ابن علی کا, رباب بتاؤ میں کون ہوں. جناب رباب نے بہت سے دیکھ کر کہا آپ میرے امام ہیں, آپ میرے مولا ہیں, آپ میرے والی ہیں. امام نے جب یہ سن لیا اب آتا تھا بڑا دیا خون میں لت پت بچہ ماں نے لبوں پر لب رکھ دیے. اے علی اکبر کیا تم سے بھی نہیں دیے تھا. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.